السلام علیکم، میں سنی ٹورس کی جانب سے فاطمہ عبدالخالق۔ جب سے کرونا آیا ہے، حالات جو ہیں وہ ان پہ قابو پانے کی بجائے جو ہے دن بہ دن وہ بگڑتے چلے جا رہے ہیں۔ کرونا کے جو کیسز ہیں، نئے نئے کیسز سامنے آ رہے ہیں اور مریضوں کی جو تعداد ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ جہاں تک میرا خیال ہے کہ یہ سب جو ہے وہ ہماری لاپرواہی کی وجہ سے ہے۔ ہم سب لوگ احتیاط کریں، آپ کے پاس صحت ہوگی تو پوری لائف پڑی آپ کے پاس انجوائے کرنے کے لیے۔ آپ پیسوں سے ہر چیز خرید سکتے ہیں اپنی صحت کے سوائے۔ کائنڈلی اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے اپنا خیال رکھیں اور بلا ضرورت گھر سے باہر بالکل نہ نکلیں۔ اگر آپ کو کوئی ایمرجنسی ہے، گھر سے باہر جانا پڑتا ہے، تو آپ ماسک یوز کریں، سینیٹائزر یوز کریں، گلوز پہنیں، کائنڈلی احتیاط کریں اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے۔ تھینک یو سو مچ۔